आओ अब आपकी पूरी तवज्जो के साथ मौजूए सुखन को शुरू करने चला हूँ। उन्वान अज़मत कुरान का है, जिसके लिए भाई किसी की आवाज़ ना आए, जिसके लिए मैं कहा करता हूँ कि रब्बे कायनात का हम सब पर बहुत बड़ा एहसान है। यूं तो एहसान इतने हैं कि वह इन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, लेकिन अल्लाह के कुछ एहसान ऐसे हैं कि जिनकी तमसील कायनात में मुमकिन नहीं। पहली बात कि अल्लाह ने रोज़े हर उम्मत को दिए, रोज़े हर उम्मत को दिए और हमें भी दिए, लेकिन फ़र्क रखा कि रोज़े सबको दिए मगर रहमतों का समंदर रमज़ान सिर्फ हमें अता फरमाया। बिल्कुल उसी तरह अल्लाह ने नबी हर उम्मत को दिया। जनाब आदम, जनाब नूह, जनाब शीस, जनाब इदरीस, जनाब हिस्कील, जनाब दानियाल, जनाब यूनुस, जनाब यूशा, जनाब उज़ैर, जनाब शुएब, जनाब साले, जनाब सुलेमान, जनाब दाऊद, जनाब अयूब, जनाब याकूब, जनाब यूसुफ, जनाब ज़करिया, जनाब यहया, जनाब इब्राहीम, जनाब इस्माइल, जनाब मूसा, जनाब ईसा, जनाब इलियास, जनाब अलियसा, जनाब हारून, जनाब ज़ुल किफ़ल, मुख्तलिफ पैगम्बर अल्लाह ने हर उम्मत को दिए, लेकिन सारी कायनात के नबियों का इमाम सिर्फ हमें अता फरमाया। बिल्कुल उसी तरह, पूरी तवज्जो रहे, बिल्कुल उसी तरह अल्लाह ने किताबें बहुत सारी उम्मतों को दी। हाँ, 123 सहीफे, 125 सहीफे, 115 सहीफे, मुख्तलिफ रिवायात हैं, लेकिन 100 से ऊपर किताबें अल्लाह ने आसमान से नाजिल की, लेकिन सारी किताबों का सरदार कुरान सिर्फ हमें अता फरमाया। इस छोटी सी तमहीद के बाद मैं मौजू को शुरू करने चला हूँ कि ये किताब जो आज तेरे मेरे घर में लावारिस पड़ी है, जिसकी मिट्टी और धूल साफ करने का भी तेरे पास वक़्त नहीं, ये आम किताब नहीं, ये सिर्फ किताब नहीं बल्कि किताब शिफा है। ये सिर्फ किताब नहीं बल्कि किताब वफा है। ये सिर्फ किताब नहीं बल्कि किताब रहमत है। ये सिर्फ किताब नहीं बल्कि किताब बरकत है। ये सिर्फ किताब नहीं बल्कि किताब सआदत है। ये सिर्फ किताब नहीं बल्कि किताब रहमत है। ये सिर्फ किताब नहीं बल्कि किताब राहत है। ये सिर्फ किताब नहीं बल्कि किताब सवाब है। ये सिर्फ किताब नहीं बल्कि किताब इनकलाब है। ये वो किताब कि जिस किताब के आने से पहले कायनात का समा कुछ और था, जब ये किताब आई तो कायनात का नक्शा ही बदल गया। जब तक ये किताब नहीं थी कायनात में जुल्म था, कायनात में अंधेरे थे। ये किताब उतरी, अंधेरे उजाले बन गए। जब तक ये किताब नहीं थी कायनात में जुल्मतें थी। ये किताब उतरी तो जुल्मतें नूर बन गई। जब तक ये किताब नहीं थी कायनात में कुफर था। ये किताब उतरी तो इस्लाम के टंके बज गए। जब तक ये किताब नहीं थी तो कायनात में शिरक था। ये किताब उतरी तो कायनात में रब की तौहीद के जमजमे बह पड़े। जब तक ये किताब नहीं थी तो कायनात में किस्ब व इफ्तरा था। ये किताब उतरी तो सिद्क व सफा के दरिया बह पड़े। जब तक ये किताब नहीं थी कायनात में जुल्म व जबर था। ये किताब उतरी तो अदल व इंसाफ के कोहे गरा पैदा हो गए। जब तक ये किताब नहीं थी कायनात में बेहयाई थी। ये किताब उतरी, ऐसे हयादार पैदा हुए कि जिन्हें देखकर आसमान के फरिश्ते भी हया करते नजर आए। जब तक ये किताब नहीं थी कायनात में बुज़दिली थी। जब ये किताब उतरी ऐसे बहादुर पैदा हुए जिन्होंने एक दिन में किले खैबर को फतह करके दिखा दिया। जब तक ये किताब नहीं थी अबू बकर तब भी था, लेकिन इब्ने अबी कहाफा था। ये किताब उतरी, अबू बकर ने सीने से लगाई तो वही अबू बकर सिद्दीक़ अकबर बन गया। जब तक ये किताब नहीं थी उमर तब भी था, लेकिन इब्ने खत्ताब था। जब ये किताब उतरी उमर ने सीने से लगाई तो वही उमर फारूक आजम बन गया। जब तक ये किताब नहीं थी उस्मान तब भी था, लेकिन इब्ने अफ़्फ़ान था। जब ये किताब उतरी उस्मान ने सीने से लगाई तो ज़िन्नुरैन बनकर जामिउल कुरान बन गया। जब तक ये किताब नहीं थी अली
तब्बी था, लेकिन इब्ने अबी तालिब था। जब ये किताब उतरी, अली ने सीने से लगाई तो वही अली असदुल्लाह गालिब बन गया। जब तक ये किताब नहीं थी, मुआविया तब्बी था, लेकिन इब्ने अबू सुफियान था। ये किताब उतरी, मुआविया ने सीने से लगाई तो मुदब्बिर वक्त बनकर कातिबे कुरान बन गया। जब तक ये किताब नहीं थी, अब्दुल्ला तब्बी था, लेकिन अब्दुल्ला इब्ने अब्बास था। ये किताब उतरी, इब्ने अब्बास मुफस्सिर आज़म बन गया। जब तक ये किताब नहीं थी, अब्दुल्ला इब्ने मसूद था। ये किताब उतरी, इब्ने मसूद फकीह उम्मत बन गया। जब तक ये किताब नहीं थी, अब्दुल्ला इब्ने उमर था। जब ये किताब उतरी, इब्ने उमर मुहद्दिस आज़म बन गया। जब तक ये किताब नहीं थी, खालिद तब्बी था, लेकिन इब्ने वलीद था। जब ये किताब उतरी, वो खालिद सैफुम मिन सयूफिल्लाह बन गया। जब तक ये किताब नहीं थी, हंज़ला तब्बी था, लेकिन एक आम इंसान था। जब ये किताब उतरी तो हंज़ला गसीलुल मलाइका बन गया। जब तक ये किताब नहीं थी, अबू उबैदा तब्बी था, लेकिन इब्ने जर्राह था। जब ये किताब उतरी, अबू उबैदा अमीने उम्मत बन गया। जब तक ये किताब नहीं थी, सलमान अबू ज़र तब्बी थे, लेकिन आम इंसान थे। जब ये किताब उतरी, सलमान अबू ज़र ज़ुहद और तक़वा के इमाम बन गए। और जब तक ये किताब नहीं थी, बिलाल तब्बी था, लेकिन हबशे का आम गुलाम था। जब ये किताब उतरी और बिलाल ने सीने से लगाई तो तरक्की और अज़मत इतनी मिल गई कि वही बिलाल चलता अरब की गलियों में है, कदमों की आहट जन्नत की हूरें सुनती है। अकाबरीन उलमाए देवबंद, अकाबरीन उलमाए देवबंद, कुरान, मदारिस। मैं 15 मिनट बाद साह कढ़े अब्दुल गफूर दे मुझे एक नारा नहीं निकला। मैं तो ढेर बुढ़ा था। अब आदमी शायद बोली से बिजली से चलता कर दी साह के नहीं कटना, इनके फेफड़े फट हो गए। बस साल मो कुछ ख्याल किया करो। डिठे मैं कुआते घुटी ते बैठे थे, मैं एक मजे गिंदा बैठे थे। सूफिया दी मरेंदा कई बे कुडे, मैं तो साखी ने मेरे फेफड़े पड़ दे। अल्लाह दे बंदे कमाल करें दो है तवज्जो जिन किया कह दो सुभान अल्लाह। मुजावरों वाली नहीं, मुजाहिदों वाली सुभान अल्लाह, नयों वाली नहीं, पुरानों वाली सुभान अल्लाह, जलसों वाली नहीं, आजादी मार्च वाली सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों तवज्जो रहे, वक्त कम है, ये वक्त जाया ना करो। जब मैं सांस लूं 2-4 नारे लगाओ ताकि मैं सांस ले लूं। मैं इंसान हूं, बशर हूं, कोई नूरी मखलूक नहीं हूं। हाँ इवें बैठे होंगे मैं जिदा जुमा पढ़े ना शाही मस्जिद सीतपुर 15 साल में ही की जाते जुमा पढ़े सारे मुहाजिर हाँ वाला वही में तोड़े वाली करी में वरता है रहते बैठे होना ते जेरे मैं साह कढ़ा तो बस वो चुप गुक मुक बैठे। मैं वाला था हाजी साहब कभी सुभान अल्लाह भी कह दिया करो। अगोल हाज से पता मैं क्या दे अरे मौलवी जी जाते बोला मानते मारे तो सरम पर परिंदे बैठ जावा। हम तो ना न्यू देखा ना न्यू देखा, हाँ हम तो बेहोश हो जावा। थोड़ी गाल हुआ बेहोश थे बैठो अगले पिछले सारे, हाँ या घी का टीन पिलाई बैठे हो तो दसो। मैं तो शुगर का मरीज हाँ 24 घंटे बाद एक रोटी खंदा कल दोपहर को खा दिया होन को सा ठीक है, लेकिन पूरी तवज्जो रखना। मैं जे जी सुने ना वो जी सुनना चाहना। हाँ ये फीडबैक है, मौलवियों का खून पी वे दो अपना पगड़ दिए वह दे। पूरी तवज्जो रखना। अभी मैंने बात शुरू नहीं की, मौजू शुरू नहीं किया, मैं अभी तमहीदी जुमलों में हूँ। आपकी तवज्जो है तो अब उन्वान को शुरू करने चला हूँ और आवाम से ज्यादा मैं उलमा की तवज्जो चाहूँगा। आओ आज तुम्हें ज़ौक़े अब्बासी में अल्लाह के कुरान का तारुफ कराऊँ, अल्लाह के कुरान की बातें बताऊँ। आओ रब्बे कायनात
کائنات کے اس قرآن مقدس نے اس قرآن کا تعارف بڑے خوبصورت انداز میں، بڑے جامع معنی انداز میں سورہ بقرہ کی ابتدا میں کرایا، اور 3 حرف بولے، 2 جملے بولے اور سمندر کو مٹھی میں بند کر دیا۔ ایسا جامع معنی اور فصیح و بلیغ و ادیب و عمیق و عتیق اور ایسا باریک تعارف کرایا کہ ان 3 حرفوں کے بعد اور ان 2 جملوں کے بعد مزید کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں رہتی کہ اس کے بارے میں کوئی بات کی جا سکے۔ آؤ اب توجہ رکھنا، تھوڑا جائی کو کم کرو، تھوڑا جا شور نہ کرے۔ آؤ توجہ رکھنا کہ میں سورہ بقرہ کے آغاز کو شروع کرنے چلا ہوں۔ اللہ نے اس قرآن کے تعارف میں پہلے 3 حرف بولے جو میں نے خطبے میں تلاوت کیے، الف لام میم، 3 حرف اور 2 جملے کہے، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، دوسرا جملہ کہا ھدی للمتقین۔ بس ان 2 جملوں میں اور 3 حرفوں میں پورے قرآن کا جامع معنی تعارف کرا دیا۔ آپ کہیں گے وہ کیسے؟ آؤ الف لام میم سے میں بات کو شروع کرنے چلا ہوں کہ کائنات کے رب کی دربار میں علامہ اقبال کے شکوہ جواب شکوہ کی طرز پر رب کونین کی دربار میں دستے سوال دراز کرتا ہوں۔ اللہ، آپ نے قرآن کی بات کرنے سے پہلے یہ جو 3 حرف کہے الف لام میم، اللہ ان کا معنی کیا ہے؟ اللہ ان کا مطلب کیا ہے؟ اللہ ان کی وضاحت کیا ہے؟ اللہ ان کی تفسیر کیا ہے؟ اللہ ان کی تشریح کیا ہے؟ اللہ ان کا مفہوم کیا ہے؟ تو بہت سارے مفسرین نے تو لکھا ہے کہ یہ حروف مقطعات اللہ جانتا ہے، واللہ عالم، کہ ان کا معنی، مطلب، وضاحت، تفسیر، تشریح، ٹرانسلیشن، مفہوم کیا ہے۔ لیکن بعض اہل دل نے اپنی وجدانی کیفیت کا اظہار کرتے ہوئے لکھا کہ یہ دیکھنے میں تو 3 حرف لیکن حقیقت میں یہ 3 قسمیں ہیں، الف بھی قسمیہ، لام بھی قسمیہ، میم بھی قسمیہ۔ اللہ نے قرآن کا ذکر کرنے سے پہلے 3 قسمیں اٹھائی، کون سی؟ فرمایا الف مجھے اپنی الوہیت کی قسم، لام مجھے جبریل کی صداقت کی قسم، میم مجھے محمد کی عظمت کی قسم۔ میں نے پھر سوال کر دیا، اللہ یہ قسمیں اٹھانے کی ضرورت کیوں پڑی؟ آپ بغیر قسم کے بھی کہتے، ہم اعتماد کر لیتے، لیکن آپ نے قسمیں کیوں اٹھائی؟ تو مجھے جواب شکوہ ملتا ہے اس لیے کہ اگر 14ویں صدی کا کوئی کافر، 14ویں صدی کا کوئی مرتد، 14ویں صدی کا کوئی زندیق، 14ویں صدی کا کوئی چوڑا چمار، 14ویں صدی کا کوئی مراسی، 14ویں صدی کا کوئی بھنگی اگر اس قرآن کے بارے میں تمہیں شک میں ڈالے تو اس چوڑے کی بات پہ اعتبار نہ کرنا، میری قسموں پہ اعتبار کرنا۔ قسمیں اٹھائی، کتنی؟ اللہ سے بتا نا آخری زمانے چوسن واسن قرآن تک آ رہے تھے، یہ قرآن ہی کہنی وہ 40 بارے آلے بکری کھا گئی ہے۔ اللہ دے میں دجل تے فرید تے کفر دا پردہ چاک کرنے واسطے پہلے 3 قسمہ چاہتا، 1 نہیں 2 نہیں 3۔ الف مجھے اپنی الوہیت کی قسم، لام مجھے جبریل کی صداقت کی قسم، میم مجھے محمد کی عظمت کی قسم۔ جیسے میں سچا ویسے یہ کتاب سچی، جیسے جبریل سچا ویسے یہ کتاب سچی، جیسے محمد سچا ویسے یہ کتاب سچی، جیسے ہم میں شک نہیں ویسے اس میں بھی شک نہیں، جو ہم میں شک کرے وہ بھی ہمارا نہیں، جو اس کتاب میں شک کرے وہ بھی ہمارا نہیں۔ آؤ آگے چلتا ہوں۔ اللہ پوری توجہ رکھنا، آل ذوق، آل دل، آل عشق، آل عمق، آل بصیرت، آل بصارت، میرے جملوں پہ توجہ رکھنا۔ اللہ سمجھ آ گئی کہ آپ نے یہ 3 قسمیں اٹھائی قرآن کی صداقت، حقانیت، ہاں، اور حق کہنے کے لیے، تاکہ 14ویں صدی کا کوئی چوڑا
14वीं सदी का कोई खटमल, 14वीं सदी का कोई मुर्तद, 14वीं सदी का कोई जिंदीक, 14वीं सदी का कोई चूड़ा इस कुरान को झूठा ना कह सके। लेकिन अल्लाह, पूरी तवज्जो रखना, अल्लाह मुझे समझ नहीं आई, मैंने कुरान में आपकी कस्में और जगह भी देखी, अल्लामा इकबाल के शिकवा जवाब शिकवा की तरफ से चल रहा हूँ। अल्लाह, मैंने आपकी कस्में कुरान में और भी देखी, लेकिन ये भी देखी वहाँ कस्में और हैं, यहाँ कस्में और हैं। अल्लाह, वजह क्या है? वहाँ तो पूरा कुरान मैंने खोला, कहीं जमीन की कसम, कहीं जमान की कसम, कहीं मकीन की कसम, कहीं मकान की कसम, कहीं सूरज की कसम, कहीं चांद की कसम, कहीं शहर की कसम, कहीं गलियों की कसम, कहीं जमाने की कसम, कहीं गर्दन की कसम, कहीं चादर की कसम, कहीं कंबल की कसम, कहीं माथे की कसम, कहीं गर्दन की कसम। अल्लाह, वहां कस्में और यहाँ कस्में और, अपनी जिब्रील की, मोहम्मद की। अल्लाह, वजह क्या है? फरमाया इसलिए कि कुरान का ताल्लुक हम तीनों से है। भेजने वाला मैंने अलिफ में अपनी कसम उठाई, लाने वाला जिब्रील, मैंने लाम में जिब्रील की कसम उठाई, लेने वाला मोहम्मद, मैंने मीम में मोहम्मद की कसम उठाई। अल्लाह, क्यों? फरमाया इसलिए कि 14वीं सदी का मुर्तद तुम्हें यह भी कहेगा कि ये कुरान आया तो किसी और के लिए था, जिब्रील भूल कर मोहम्मद के पास ले गया। अल्लाह फरमाते हैं मैंने 3 हरफी बात करके पूरे जमाने को बता दिया। अलिफ भेजने वाला अल्लाह है, लाम लाने वाला जिब्रील है, मीम ये कुरान जिसके लिए आया वो मोहम्मद है। आओ आगे चलता हूं, वरना पूरा घंटा में इसी अलिफ लाम मीम पे बोल सकता हूं। ये तो महसूस होंगे अगो वाले जट भी राखसन पूरा घंटा खड़ा था अलिफ लाम मीम करे गए ए ना से जो एल मित्रा अलिफ लाम मीम नहीं मुक्का है अदन खड़ा था अलिफ लाम मीम तरह आओ अगू ते टूटदा पिया। तवज्जो रखना, अलिफ लाम मीम 3 कस्में, ऐलान क्या? कस्मों के बाद ऐलान किया ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, जिसके मुंह में हो ज़बान वो कहे सुभान, जिसको अल्लाह लेने देता हो अपना नाम वो कहे सुभान। पूरी तवज्जो रखना यार, ये दरवाजा बंद कर दो। मौलाना मैं तो आखिरी जिम करने दा तो जाओ सो वैसो मैं किवें बोले सा हां इदराक तू कोरे जो है सो में दे सही ढोरे जो थे हम सब दे क्या समझन सो कौन गुंगे जो थे डोरे जो थे मैं जिगर दा कुंडे ना खड़ाऊं आनी जानी के लगे खड़े ये पैसे ने मौलवी नाल कीता कराउंदे ते पैसे सट्टी रहो कछ सुनो ना सुनो परवाह नहीं करेंदे ओदे बाप कापियां सट्टी रहो मैं ओ कह नहीं मैं दिल वाला मौलवी हां आंख झिम के मैं नहीं बोल सकता क्योंकि मैं दिल वाले ना मैं तो हक बाहू नहीं सुनावना ना मोहसिन नकवी का शेर सुनावना है तवज्जो उनकी खुरकिया में दुआ चमन सा पूरी तवज्जो रखना। आगे चलता हूं, कायनात के रब ने 3 कसमों के बाद ऐलान क्या किया? ज़ालिकल किताबो ला रैब फीह, कि ये किताब ला रैब बेऐब शक शुबा वहम गुमान तरद्दुद रायबा शायबा मिर्या से भी पाक। मैंने फिर सवाल कर दिया अल्लाह आपने ज़ालिकल किताबो ला रैब फीह कहा, चाहिए तो ये था कि ज़ालिकल कुरान ला रैब फीह होता कि ये कुरान ला रैब है, ये कुरान बेऐब है। अल्लाह मैंने इस कुरान का जिक्र कुरान में जहां भी देखा मुझे अक्सर लफ्ज़ कुरान नजर आया, यासीन वल कुरानिल हकीम अर्रहमान अल्लमल कुरान वल
میرے نا قائدین دے نعرے مارے کرو، میں تینے قائدین دے جوتیاں دی خاک میں ہر جلسے چ رکے نہ رہنا جو میرے نا دے نعرے نہ مارو، میرے نا دے نا، میرا تو نا ہی آیا ہے۔ کہیں پڑھے لکھے مولوی کو پوچھا ہے، سڑے ہوئے مولوی کو نہ پوچھا ہے، یہ آیا تو مانا ہی زندہ باد ہے۔ یہ واسطے تو اللہ تک کرم ہے جو مول حالی تک گرم ہے۔ آج بھی آسی کل بھی آسی، آج بھی آسی کل بھی آسی۔ پوری توجہ رکھنا، بات آگے چلاتا ہوں۔ کائنات کے رب نے کہا کہ میں نے اس لیے ذالک القرآن نہیں کہا، اگر میں لفظ قرآن کہتا تو وہ تمہیں دھوکہ دیتا کہ رب نے قرآن کو سچا کہا ہے۔ یہ قرآن نہیں، یہ تو عثمان کی لکھی ہوئی کتاب ہے۔ اللہ فرماتے ہیں میں نے اس لیے ذالک الکتاب کہا، صرف الکتاب نہیں کہا، صرف کتاب نہیں کہا، بلکہ ذالک الکتاب کہا۔ علماء سے پوچھنا، ذالک اس میں اشارہ ہے، فرمایا یہ کتاب سچی ہے جو تو پڑھ رہا ہے۔ آؤ آگے چلتا ہوں، وقت کم ہے، بڑا شارٹ کٹ چل رہا ہوں، ایک ایک چھکا مار رہا ہوں ایک ایک جملے پر۔ اگلا جملہ ذالک الکتاب کے بعد اللہ نے دوسرا جملہ فرمایا ھدی للمتقین، ھدی للمتقین۔ آؤ پوری توجہ رکھنا، ذوق عباسی کے سمندر میں سے ایک ہیرا دینے چلا، پوری توجہ رکھنا، دل کے دریچوں کو کھول کے سننا۔ اگلا جملہ کہا ھدی للمتقین، کہ یہ کتاب متقین کے لیے ہدایت کا سمندر ہے۔ پوری توجہ، یہ کتاب متقین کے لیے ہدایت کا راہ رو منزل ہے، ہدایت کا سنگ میل ہے، ہدایت کا سمندر ہے، جو بھی آئے گا غوطہ کھائے گا پاک ہو جائے گا۔ توجہ رکھنا، ایک جملہ دینے چلا ہوں اس آیت پہ، شاید زندگی میں پہلی دفعہ سنو، چاہے کوئی 100 سال کا بزرگ بھی بیٹھے پہلی دفعہ سنے گا۔ توجہ رکھنا، یہ میری اپنی عرقریزی ہے، الہام کہو، ہاں اللہ کی عطا کہو، اس کی جود و سخا کہو، ہاں علم لدنی کہو۔ پوری توجہ رکھنا، ھدی للمتقین، پوری توجہ۔ میں ہی واسطے آدھر انہیں سٹپڑیاں کو گناہ بلایا کرو، تانکی کی بیٹھن بابے کو، یہ ہمیشہ انہیں بالے کو نہ چونڈے بلایا کرو، بڑا سلیل کرے نا، اکثر ہوندے مولوی دے بالیں لاڈ لے، جاٹ دے بال تے بندے دے بال ہوندے۔ پوری توجہ رکھا ہے توجہ، جن کی ہے کہہ دو سبحان اللہ۔ ھدی للمتقین، فرمایا یہ کتاب میں نے متقین کے لیے بھیجی ہے۔ میں نے پھر سوال کر دیا، پوری گہرائی سے سننا، خاموشی سے، اینڈ پہ سبحان اللہ کہنا بھی نہیں کہنا۔ میں نے پھر سوال کر دیا، اللہ، علامہ اقبال کے شکوہ جواب شکوہ کے طرز چل رہا ہوں، میں نے سوال کر دیا اللہ یہ کیا؟ ھدی للمتقین، چاہیے تو یہ تھا یہ ھدی للعالمین ہوتا، ہاں یہ سارے جہانوں کے لیے ہدایت ہوتا، ھدی للناس ہوتا۔ آپ نے ھدی للمتقین کیوں کہہ دیا کہ صرف متقین کے لیے ہدایت ہے؟ صرف متقین کے لیے یہ قرآن میں نے بھیجا تو مجھے جواب شکوہ ملتا ہے۔ عنایت پر والو، میرے جملے دل پہ لکھنا، رب نے کہا اگر میں ھدی للعالمین کہہ سکتا تھا، لیکن میں نے ھدی للمتقین اس لیے کہا۔ ھدی للمتقین اس لیے کہا، پوری توجہ سننا، اب میں جملہ کہنے چلا ہوں، اس لیے کہا کہ اگر 14ویں صدی کا کوئی کافر اس کتاب کو نہ مانے تو پریشان نہ ہونا، یہ میں نے کافروں کے لیے بھیجی نہیں ہے، میں نے متقین کے لیے۔ ھدی للمتقین، اللہ نے عقدہ حل کر دیا 1450 سال پہلے کہ اگر کوئی مرتد، کوئی زندیق، کوئی کالا، کوئی نیلا، کوئی پیلا، کوئی کھٹمل، کوئی مرتد، کوئی زندیق، کوئی کافر، کوئی منافق اگر اس قرآن کو نہ مانے، پریشان نہ ہوا کرو، میں نے ان کے لیے بھیجی ہی نہیں، میں نے بھیجی متقین کے لیے ہے۔ آؤ اب آگے چلتا ہوں۔ اللہ نے ان 3 حرفوں میں اور 2 جملوں میں ایسا جامع معنی فصیح و بلیغ تعارف کرایا کہ مزید کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں پڑی نہیں پڑی۔ لیکن آؤ پھر توجہ رکھنا، میں نے رب کی دربار میں پھر 10 سوال دراز کر دیا۔ اللہ
اللہ آپ نے تو بڑی فصاحت و بلاغت کے ساتھ 3 حرفوں میں 2 جملوں میں اس کتاب کا تعارف کرا دیا، لیکن اللہ میرا دل ابھی بھرا نہیں، میرا دل ابھی بھرا نہیں، مجھے اس کتاب کا مزید تعارف چاہیے۔ اللہ اس کتاب کا نام کیا ہے؟ اللہ اس کتاب کا کام کیا ہے؟ اللہ اس کتاب کا شان کیا ہے؟ اللہ اس کتاب کا مقام کیا ہے؟ اللہ اس کتاب کا پیغام کیا ہے؟ اللہ اس کتاب کی حفاظت کا انتظام کیا ہے؟ اللہ اس کتاب کو بھیجنے والے کا نام کیا ہے؟ اللہ اس کتاب کو لانے والے کا نام کیا ہے؟ اللہ اس کتاب کو لینے والے کا نام کیا ہے؟ اللہ اس کتاب کی یہ کتاب جس مہینے میں آئی وہ ماہ سیام کیا ہے؟ اللہ یہ کتاب جس رات میں اتری اس رات کا شان کیا ہے؟ اللہ اس کتاب کا احترام کیا ہے؟ اللہ اس کتاب کا اکرام کیا ہے؟ اللہ اس کتاب سے دوستی کرے تو اس کا انجام کیا ہے؟ اللہ اس کتاب کو پڑھے تو اس پر انعام کیا ہے؟ تو کائنات کے رب کی طرف سے مجھے جواب شکوہ ملتا ہے کہ اگر ان سارے سوالوں کا جواب چاہتے ہو تو پھر مجھ سے کیا پوچھتے ہو؟ جاؤ تھوڑی دیر کے لیے دنیا کے جنجالوں سے باہر نکلو، وضو کرو، میرے قرآن کو اٹھاؤ، اسے کھولو، اسے چھوؤ، اس میں جھومو، اس میں گھومو، اسے پڑھو، اس سے باتیں کرو، اس سے سوال و جواب کرو۔ تم کائنات ارض و سما کا جو بھی سوال کرو گے میری کتاب تمہارے ہر سوال کا جواب دے گی۔ آؤ عنایت پور والوں، اب تمہیں قرآن کے سمندر کی لہروں پہ تیراؤں، اب تمہیں قرآن کے دروازے پہ لے کے جاؤں۔ ہاں قاری عثمان صاحب نے بڑے دل سے مجھے دعوت دی ہے، قطر میں بیٹھ کر بار بار فون کیے ہیں، ہاں اور میں نے دل سے ٹائم دیا ہے، ٹھیک تو دل سے تقریر کرنا چاہتا ہوں، ہاں تاکہ میں قطر جو بنانے کو میرا دل یاد کھڑا ہوئے۔ پوری توجہ رکھنا، پوری توجہ رکھنا۔ اللہ فرماتے ہیں اگر تمہیں ان سوالوں کا جواب چاہیے تو پھر مجھ سے کیا پوچھتا ہے؟ وضو کر، قرآن اٹھا، قرآن کھول، قرآن پڑھ، سوال کر، جواب کر۔ تیرے کسی سوال کا جواب اگر قرآن نہ دے تو مجھے کہنا، تیرے ہر سوال کا جواب میرا قرآن تمہیں دیتا جائے گا۔ تو میں نے قرآن مقدس کے دروازے پہ دستک دی اور میں نے قرآن سے پوچھا، پوری توجہ میری طرف رہے، میں نے پوچھا ہے کتاب تو اپنا تعارف تو کرا، تو وہ کتاب کہتی ہے پوچھ، کیا پوچھنا چاہتا ہے؟ میں نے کہا ہے کتاب تو یہ تو بتا تیرا نام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میرا نام پوچھتے ہو؟ یاسین والقرآن الحکیم، میرا نام قرآن، میں حکمت کا بہتا ہوا دریا ہوں۔ الرحمن علم القرآن، میرا نام قرآن، میں علم کا بہتا ہوا سمندر ہوں۔ اے کتاب تو یہ تو بتا کہ تیرا کام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میرا کام پوچھتے ہو؟ ھدی للمتقین، میرا کام یہ ہے میں متقین کی ہدایت کا سمندر بن کے آئی ہوں، جو بھی آئے گا غوطہ کھائے گا، پاک ہو جائے گا۔ اے کتاب تو یہ بتا کہ تیرا احترام، اے کتاب تو یہ بتا کہ تیرا اصلی مقام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میرا مقام پوچھتے ہو؟ میرا بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ، میرا مقام یہ ہے کہ میں لوح محفوظ میں نقش کھڑی ہوں۔ اے کتاب تو یہ بتا تیری حفاظت کا انتظام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میری حفاظت کا انتظام پوچھتے ہو؟ انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون، جس رب نے مجھے اتارا صبح قیامت تک میری حفاظت بھی خود کرے گا۔ اے کتاب تو یہ بتا تیرے بھیجنے والے کا نام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے تنزیل من رب العالمین، مجھے عالمین کے رب نے بھیجا۔ اے کتاب تو یہ بتا تجھے لانے والے کا نام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے نزل بالروح الامین، مجھے فرشتوں کا سردار جبریل امین لے کے اترا ہے۔ اے کتاب تو یہ بتا تجھے لینے والے کا نام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے نزل علی محمد، میں محمد مصطفیٰ پہ نازل ہوئی ہوں۔ اے کتاب تو یہ بتا تو جس مہینے میں آئی وہ ماہ سیام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، میں اس رمضان کے مہینے میں آئی ہوں جو سارے مہینوں کا سردار مہینہ ہے۔ اے کتاب تو یہ بتا تو جس رات میں آئی اس رات کا شان کیا ہے؟ تو بھی وہ خود بتاتی ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر، میں جس رات میں آئی ہوں وہ ایک رات 1000 مہینوں سے بھی زیادہ بہتر۔ اے کتاب تو یہ بتا عنایت پر والوں ایک جملہ دینے چلا ہوں، دل کے کمپیوٹر میں فیڈ کرنا۔ میں نے پوچھا ہے کتاب تو یہ بتا کہ تیرا احترام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میرا احترام پوچھتے ہو لا یمسہ الا المطہرون، میرا احترام یہ ہے کہ مجھے کوئی پلیت چوڑا نہ اٹھائے، مجھے اگر اٹھانا ہو پہلے پاک ہو کے
पूरी तवज्जो रखना, ये बातें आजकल तुमको उधर भी नहीं मिलेंगी जो इधर मिल रही हैं। इसलिए मैं शेर पढ़ता हूँ, दोस्त नाराज हो जाते हैं, तो इधर उधर की ना बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा। मुझे राज़नों से गिला नहीं, तेरी राहबरी का सवाल है। हाँ, नाराज हो जाते हैं। जो मैं सुना रहा हूँ उधर से भी नहीं मिलेगा, और जमीयत के स्टेज पे सुना रहा हूँ। फिर भी अगर कोई कहे, तबर्रा करे, हसद और बुग़्ज़ निकाले कि जमीयत के स्टेज पे सहाबा की बात नहीं होती, मैं तो दिन रात कर रहा हूँ। झंडे भी जमीयत के होते हैं, बंदे भी जमीयत के होते हैं, और डंके सहाबा के होते हैं। सहाबा दे उते कब्जा ना करो जिवे मार का हुसैन ते कर दे। सहाबा सारे दे सांझे, लेकिन जेड़ी अजमत सहाबा, दिफाए सहाबा, दिफाए कुरान और दिफाए अकायद जड़ा मैं करेंदा वदा ओडे कहना लफसी, ओडे सिरे वाह वाह होसी, वाह वाह। चंगे भले मुजाहिदीन दी जमात को मलंगे दी जमात बना दी, वाह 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 करन वास्ते तबलीगी जमात है ही पहले दी। हाँ, वो बड़ा वाह वाह करें दी के डोकनी, ये जमात वाह वाह वास्ते थोड़ी बनी है। पूरी तवज्जो रहे, तवज्जो करना, मैं बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। मैंने कहा किताब तू ये बता कि तेरा एहतराम क्या है, तो भी वो खुद जवाब देती है। मेरा एहतराम पूछते हो, तवज्जो मेरी तरफ, या शेख इधर देख, या शेख इधर देख, या शेख इधर देख। ना मेरे हों जे बेदो देखे काट न सटा ते जा। पूरी तवज्जो रखना। कैमुद्दीन अब्बासी दा पोतरा मतन कोई आखे दो चार भौंके टोके फेसबुक ते लगे पे या अब्बासी डरवे सी। ये सारे बाल हैं मेरे, बाल हैं, लेकिन सुनिया कर जो हक लेंदा कौन बदे। मैं सिर्फ अपने नौजवान को अक्सर इहो सुनिया कर जो हक लेंदा कौन बदे। शख्सियत परस्ती को छोड़, जरा हक लावे हूं हक ले दा हक दा साथ दे। पूरी तवज्जो रहे, बैठ जाओ बेटा, जिधर जगह उधर बैठ जाओ। पूरी तवज्जो। मैंने कहा ए किताब तो ये बता कि तेरा एहतराम क्या है, तेरा एहतराम क्या है। तो भी वो खुद जवाब देती है। मेरा एहतराम पूछते हो, ला यमस्सुहु इल्लल मुताहरून। मेरा एहतराम यह है, मुझे कोई पलीत चूड़ा भंगी चरसी ना उठाए। मुझे अगर उठाना हो पहले पाक होके आना, फिर मुझे उठाना। ये जुमला मैंने अवाम के लिए दिया। अब एक जुमला मैं उलमा को देने चला। मैंने दूसरा सवाल कर दिया, ए किताब तू ये बता कि तेरा एहतराम तो समझ आ गया, ए किताब तू ये बता तेरा इकराम क्या है। एहतराम और है, इकराम और है। तेरा इकराम क्या है, तेरी ताज़ीम क्या है। तो भी वो खुद जवाब देती है। मेरा इकराम पूछते हो, इज़ा कुरिअल कुरान फस्तमिउ लहू वांसितू लअल्लकुम तुरहमून। मेरा इकराम ये है कि जब इमाम मुझे फातिहा में पढ़ रहा हो तो चुप करके पीछे मुझे सुना करो, अपनी ना शुरू कर दिया करो। ए किताब तू ये बता तेरा इकराम क्या है। तो भी खुद जवाब देती है, मेरा इकराम ये है जेरे इमाम में पर्दा खड़ा हो ना फातिहा च, बोला कोई लोग पिछू अपनी शुरू कर देंगे और बंदे का पुत्र बनते मैं कुछ सुनिया कर पिछू अपनी ना शुरू कर दी थी। जे मेरा इकराम थे मेरी ताज़ीम करें। हाँ, पूरी तवज्जो रखना। ए किताब तू ये बता अगर तुझसे दोस्ती करें तो उसका अंजाम क्या है। तो भी वो खुद बताती है। मेरी दोस्ती का अंजाम पूछते हो, उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफलिहून। जो मुझसे दोस्ती करेगा मैं उसकी दुनिया भी बना देती हूँ, मैं उसकी उक़बा भी बना देती हूँ। ए किताब तू ये बता, ए किताब तू ये बता अगर तुझे पढ़े तो उस पर इनाम क्या है। जरा गुंगा ना हुए आखे जा सुभान अल्लाह। ए किताब तू ये बता कि अगर तुझे पढ़े तो उस पर इनाम क्या है। तो भी मुझे जवाब मिलता है, जालिम तू मेरे पढ़ने का इनाम ढूंढ रहा है, तू मेरे पढ़ने का सवाब ढूंढ रहा है। मैं तो वो किताबें सवाब हूं, मुझे तो खाली खोल के देख सवाब है, खाली देख सवाब है। क्यों? कुछ मेरे पेटी भाई होते हैं ना, वो दूरबीन लगा के मुझे सुनते हैं किथां तक लफ्ज मिले जितना जान को पकड़ूं होंदे वक्त पा पढ़ियन शौक होने कोई लोग हैं। वो मेरे को एक बंदे पूछ गया और कहती ये क्या जुमला कहा आपने कि मुझे खाली देखो सवाब है। कहाँ लिखा हुआ है देखो देखो सवाब है। और मैं जालिम दा पोतरा पढ़िया था ही कोई
ذوق نال تو پڑھے آدھے وہ کی میں اور میں کہتا ہے نہیں پڑھیا کہ قرآن کو ان لکھا پڑھو تا ایک حرف دے بدلے ڈانے کیا مل دین قرآن کھولتے دیکھ کے پڑھو تا ایک حرف دے بدلے 5 نے کیا وال دیکھن ثواب کیا یا نہ کیا یہ میں کئی ہوئے کو جواب دینا پیا پوری توجہ رکھنا وہ کتاب کہتی ہے اگر تم مجھے خالی دیکھو ثواب مجھے پڑھو ثواب مجھے پڑھاؤ ثواب مجھے سنو ثواب مجھے سناؤ ثواب میرے پڑھنے والی محفل میں جا کر بیٹھ جاؤ ثواب میرے پڑھنے والے بچے کے سر پر ہاتھ رکھ دو ثواب میرے پڑھے ہوئے عالم سے جا کر ہاتھ ملا لو ثواب. میں نے پھر بھی کہا مجھے بتا تو صحیح اگر تجھے پڑھیں تو اس پر انعام کیا ہے تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میرے پڑھنے کا انعام پوچھتا ہے مجھے اگر بن دیکھے پڑھو بن چھوئے پڑھو بن اٹھائے پڑھو 2-4 صورتیں یاد ہیں واک میں ٹرین میں پلین میں دکان میں گاڑی میں سفر میں حضر میں کہیں پہ بھی ہو اور مجھے پڑھ رہے ہو تو وہ قرآن کہتا ہے میں بن دیکھے پڑھنے پر 1 حرف کے بدلے میں 10 نیکیاں دلواتی ہوں 10 گناہ معاف کراتی ہوں 10 درجے بلند کراتی ہوں. اگر وضو کر کے مجھے ہاتھوں میں اٹھا کے پڑھو 1 حرف کے بدلے میں 25 نیکیاں دلواتی ہوں 25 گناہ معاف کراتی ہوں 25 درجے بلند کراتی ہوں. اگر مجھے نفل نماز میں پڑھو 1 حرف کے بدلے میں 50 نیکیاں دلواتی ہوں 50 گناہ معاف کراتی ہوں 50 درجے بلند کراتی ہوں. مجھے فرض نماز میں پڑھو 1 حرف کے بدلے میں 100 نیکیاں دلواتی ہوں 100 گناہ معاف کراتی ہوں 100 درجے بلند کراتی ہوں. مجھے اگر تم رمضان کے مہینے میں پڑھو 1 حرف کے بدلے میں 7000 نیکیاں دلواتی ہوں 7000 گناہ معاف کراتی ہوں 7000 درجے بلند کراتی ہوں. اگر تم مجھے اللہ کے گھر کعبے میں بیٹھ کے پڑھو 1 حرف کے بدلے میں 1,00,000 نیکیاں دلواتی ہوں 1,00,000 گناہ معاف کراتی ہوں 1,00,000 درجے بلند کراتی ہوں. اگر تم مجھے رمضان کے مہینے میں کعبے میں بیٹھ کر پڑھو 1 حرف کے بدلے میں 70,00,000 نیکیاں دلواتی ہوں 70,00,000 گناہ معاف کراتی ہوں 70,00,000 درجے بلند کراتی ہوں. دیکھ کر پڑھو نادرہ خاں کہلواتی ہوں یاد کر لو ماں باپ سمیت جنت کے تاج پہنواتی ہوں. اچھی آواز سے پڑھو قاری قرآن کے لقب دلواتی ہوں معنی اور مطلب سمجھ کے پڑھو عالم دین کی دستار بندھواتی ہوں. میری گہرائی میں اتر جاؤ مفسر قرآن کا تاج پہناتی ہوں. مجھ پہ عمل کرو جہنم سے آزاد کر کے جنت کا مالک بناتی ہوں. میرے دوستو یہ ہے قرآن اللہ کا کلام جو تیرے میرے گھر میں لاوارث پڑا ہے مسجد شدہ لاوارث پہ نمازی میں بھج دے دھک دے حسن ٹون ٹون کریں دے ہوگے ولا گھر رون دے ہیں یار برکت کہنی خلاصہ پہ کہنے نہ غور نال سنی یار برکت کہنی یار گھروں بیماری نہیں نکل دی یار ساس نو دا جھیڑا نہیں مکدا ہے پیو پوتر دے جھیڑے نہیں مکدے کتوں مکن قرآن کو لیفٹ کرا میں تا پوری توجہ قرآن کو لیفٹ کرا میں تا قرآن کو برکت دا تویز ہی نہیں سمجھا خالی برکت کا تعویذ ہی نہیں سمجھا. تیرے گھر میں قرآن کی صورت میں رحمت کا سمندر بہ رہا ہے. اگر تیری قسمت میں ہوتا تو اس میں غوطہ کھاتا پڑھتا سمجھتا عمل کرتا. رب محمد کی قسم زندگی کی ہر خوشی راحت رحمت برکت اللہ تیرے حصے میں لکھ دیتا. ماشاءاللہ جی حضرت تشریف لے آئے. اب میں آخری جملے کہنے چلا ہوں. اب بتاؤ کہ یہ قرآن والا نظام اس ملک میں آنا چاہیے. سارے بولو یہ قرآن والا نظام خلافت راشدہ والا نظام ابو بکر کی صداقت عمر کی عدالت عثمان کا حیا علی کی شجاعت معاویہ کی فراست والا نظام اس ملک میں آنا چاہیے. تو پھر کیسے آئے گا؟ نعروں سے؟ نعرے تو 1985 تو مارن پیوں کچھ نہیں بڑھیا. کس سے آئے گا؟ جب تک ان علماء کو اسمبلیوں میں نہیں بھیجو گے. جب تک قائد جمعیت اور جمعیت علماء اسلام کا ساتھ
سیاست کے میدان میں نہیں دو گے اس وقت تک انقلاب نہیں آ سکتا. اور میرے قائد نے ثابت کر دیا. پوری توجہ میری طرف, آخری جملے کہہ رہا ہوں. یہ مہمانی تھی باسن والتسلے نال دکھائے بیٹھے, پوری توجہ رکھنا. ناموس صحابہ کا بل آیا, پاس کس نے کرایا؟ والا ہوتا صحیح, منو نہ منو والا ہوتا صحیح. تو ساتھ جماعت اسلامی والے دے چاہیے بدو بے ہونے کروائے. وہ سال مجھے نہ ایک ووٹ ہے وہ کروا گئے. یہ مسلم لیگ والے ہوں دے آکھے دے ووٹ دیتے, پیپلز پارٹی والے ہوں دے آکھے دے ووٹ دیتے. ایک قائد جمعیت دا کھلا ہا تے ناموس صحابہ بل پاس کیا. منو نہ منو تھوڑی مرضی. ناموس صحابہ کا مسئلہ ہے تو بل اسمبلی میں پاس کرانے والا قائد جمعیت, بطل حریت, امام اسلامی انقلاب, مفکر اسلام مولانا فضل الرحمان. پھر ختم نبوت کی باری آئے تو سپریم کورٹ کے کٹہرے میں جا کر چیف جسٹس کے سامنے سینہ تان کر یہ کہنے والا کہ مسٹر جسٹس 72 سال کی عمر میں پہلی مرتبہ سپریم کورٹ کی عدالت میں آیا ہوں, لیکن خوشی ہے کہ پہلی دفعہ بھی نبی کی ختم نبوت کی چوکی داری پہ آیا ہوں. پھر آپ نے پچھلے دنوں دیکھا قائد جمعیت کا گھر کیسے ساری سیاسی جماعتوں کا مرکز بنا ہوا تھا. آسمان کے تاروں نے, دو جملے کہہ کے بات ختم کرنے چلا ہوں. آسمان کے تاروں نے یہ منظر پہلی دفعہ دیکھا ہوگا کہ ایک بندہ نہ وزیر اعظم ہے, نہ صدر ہے, نہ چیئرمین سینٹ ہے, نہ وزیر ہے, ہاں نہ گورنر ہے, نہ کسی بڑے عہدے پہ ہے, لیکن پوری حکومت, پوری اپوزیشن اس کی گلیوں میں چکر لگاتے نظر آتی تھی. حکومت اندر بیٹھی ہوتی تھی اور پی ٹی آئی, ہاں, اور پی ٹی آئی, پیپلز پارٹی, پی این پی, بی این پی, ساری جماعتیں ایم کیو ایم باہر کھڑی ہوتی تھی اور مولانا کے سیکٹری کی منت کر رہی ہوتی تھی, یار پہلے ہمیں ٹائم لے دینا. وہ کہتے تھے یار پہلے ہمیں ٹائم دینا. کعبے کے رب کی قسم آسمان کے تاروں نے یہ منظر پہلی دفعہ دیکھا ہوگا, مگر نہ کسی کے دروازے پہ ایسا منظر پچھلی صدی میں کسی نے نہیں دیکھا ہوگا. تو میرے قائد نے دیوبندیت کا سر فخر سے بلند کر دیا. ہوں اگر کوئی زد حسد تعصب تو بھونکے ودا تو بھونکے ودا نہ تو وہ بندے حق ادا کر کیتا یا نہیں کیتا. ہاں, اور پھر اس کے بعد لوگ کہتے تھے مولوی فضل الرحمان اسی یہ تو دوسرے وزارتیں دی مار ہے, یہ بریف کے صحافی, لفافہ اینکر, یہ مولانا فضل الرحمان تو 2-3 وزارتوں کی مار ہے. آپ نے دیکھا 2 مہینے پہلے میرے قائد کے جوتوں میں دال کی طرح وزارتیں بٹ رہی تھی اور 10 وزارتوں کی آفریں تھی. میرا قائد ٹھڈے مار کے ٹھکرا رہا. اس لیے پوری دیوبندیت کا حق بنتا ہے, چاہے وہ تبلیغی جماعت ہو, وہ سپاہ ہو, وہ عالمی ختم نبوت ہو, وہ اور چھوٹی چھوٹی مذہبی تنظیمیں ہوں, کام اپنا اپنا کرو, لیکن جب الیکشن ہو تو ہاتھ میں پرچم نبوی, سینے پہ کتاب کا نشان اور مہر کتاب پہ لگے. ساتھ دو گے؟ جو کہتے ہو ہم ساتھ دیں گے, کھڑے ہو کر وعدہ کرو, دونوں ہاتھ لہرا کر کہ ختم نبوت کی